بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرے چینل لین اینڈ ان کی طرف سے پیارے ناظرین کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میں اپنے پیارے ناظرین کے لیے ایک ایسی ویڈیو لے کر حاضر ہوا ہوں جو کہ آپ کو بہت زیادہ شیئر کرنی پڑے گی، تاکہ دنیا کے ہر شخص کو پتہ چل جائے کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد نہ کوئی نبی آیا نہ کوئی نبی آئے گا۔ اس ویڈیو کو بہت زیادہ شیئر کریں تاکہ آئندہ اس دنیا میں کوئی دعوے دار پیدا نہ ہو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھنا بڑے سعادت کی بات ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مجھ پر صبح و شام 10-10 بار درود شریف پڑھتا ہے، اس عمل کی وجہ سے قیامت کے دن اس کو میری شفاعت نصیب ہوگی، اس کا ثواب آپ کو قیامت تک ملتا رہے گا۔ درود شریف سنیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔